यजीद का मसला होवे इस तरह के जेड़े मेरे ताकीक करदा मसाइल अगों पेश होए ने उहदे ते अगर किसी नूं सम्मा खैरा सट मारदा होवे ते मेरा एक शागिर्द मौलाना मोहम्मद इरफान तौसवी साहब वो मौजूद हैं, उसके साथ कोई बात करे, उसकी हार को मैं अपनी हार समझ लूंगा बस। हाँ। मैं नहीं ना एक साडे जोड़ दे मुंडे ने ये थे ओही ने भी जेड़े नाम सुनन मिंबर दे उत्ते ते मूत्र सुक जांदा ते मुनाजरे बहसा इन्हां साडे मां दी सिरी करनी है। ओ भाई मैं असा नहीं इहो जिहा नूं मूंह लाउंदे साडे शागिर्दां दे मेरे मौलाना मुफ्ती नज़ीर अहमद साहब मेरे शागिर्द ने, कोई उन्हां नाल बह जावे असा समझाया उन्होंने अल्लाह पाक दे फजलो करम नाल समझ लगी। किताब मेरी दे बारे कुत्ते दे पुत्र लो आजकल बहुत शैतानी दुनिया है जी, इधरों गल कट देंगे इधरों कट देंगे। वो जो क्लिप आते ना जी वो जी इन्हें आख्या सैयद जड़े ने वो यजीद की टट्टी तो भी भैड़े बड़े कुत्ती माँ के पुत्र ने, उन्होंने पुछ लानती दिया बच्चा जेड़ा एक क्लिप कटिया ये ऐसे सैयद ऐसे जड़े आख्या है वो कीड़े ने तेरा वो पिछों तो सुना अब कुत्ते का पुत्रा झूठा एवं लानती बन दे। वो जड़ा सियाना है उन्हें ऐसे दे लफ्ज़ तो अंदाजा लगाना है पिछा सुना तो सही कीड़े ने कैसे जिनको ये कह रहा है ऐसे। तो मैं फिर आख्या है जेड़ा रसूल पाक दा गुस्ताख है जेड़ा दीन दा दुश्मन है मुनकर ओ लानती जेड़ा नबियां दा गुस्ताख है ए कुत्ता यजीद दी टट्टी तो भेड़ा कमीने दे पुत्रो गल पूरी हो सुनो चूहे दे पुत्र भज भज के थाने इधर उधर चिश्ती ना आवे होर जेड़ा मर्जी है। अब बगैरत दे बच्चो ऐ तुहाडियां परेशानियां ऐ तुहाडा थाणियां विच रोना धोना दसदा है तुसी साडे मुकाबले जोगे है ही नहीं। मैनू नहीं किसी थाने जान दी लोड़, दुनिया सारी आहद कर लवे कोई भी न जावे किसी हुकूमती तागूती आसरे ते वो भी जग अगे बयान करे, मैं भी खुल के बयान करना फैसला लोकां दे सट्टो जिहदे पासे हक होवेगा जग आपे लग जाए। बहुत खूब उस्ताद जी बहुत खूब क्या बात है। गिद्दड़ दे पुत्र लख लानत ताड़ी जिंदगी दे बगैरत दे बच्चे फिर आंदे ने असी हक दिया लख लानत कमीने दे पुत्रा कदी हक वाला भी डरदा जी उस्ताद जी क्या बात है। सदा सलामत रहो उस्ताद। अगर ये शरीर लोग ना होन फसादी ना हो कसम उस जात दी करके कहना जिदे कब्जा कुदरत च मेरी जान मैं इन्हां दे घर जाके मंजी ठोक आऊं। लेकिन कुत्ते दे पुत्र की करते ने थाने जाके फिर झूठे परचे झूठियां गल्लां हवा लख लाना त्यारा। मेरी गल नहीं समझे लोकां दे छड्डो मैं किसी नूं नहीं आखांगा, मैं आख जाऊं किसी नूं मेरी जुबान वड़ दे वो भी किसी न कहन मैदान होवे खुला इल्म दी जंग इल्म दे नाल होवे ना वो असला चुकन ना लड़ाई ते आउण ना किसी गल ना थाने ना इधर वो भी सरेआम बोलन मैं भी सरेआम बोला वो 100 बोलन मैं हिको मिस्कीन बोलांगा।
اللہ دے فضل نال جے ساریاں دا موتر نہ سکے میرا نام مٹا چھڈی. بے شک استاد جی بہت خوب کیا بات ہے بے شک بے شک بے شک ساڈیاں گلاں ان پڑھ میرے بیلی ہن حافظ سردار خان اچھا ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਮੈਸੇਜ ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਨਾ ਆਵੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋ بھائی دیکھو میں کسی کے خلاف ਆਖਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਸਕਿਉਰਟੀ ਦੇਣੀ ਆ ਬੋਲੇ ہاں بہت اچھا بہت اچھا میں کسی کے خلاف بولے یار سچی دس جیڑی گل میں اتنے کرنا وہ تھانے کراں گا کچہری کراں گا ہر تھان کراں گا میں آکھاں گا تھانے والے ہو یہ جو آندے نے بھی اسی سچے ہیں تو تسی انہاں نوں بھی چھڈ دو تے مینوں بھی چھڈ دو گل مک گئی جیڑا تواڈے کول آوے اونوں چھتر پھیرو میں تھانے والیاں نوں آکھاں گا جیڑا تواڈے کول آوے ہائے بچائی چھتر پھیرو میں نہ مننا جرم دا اور سمجھ آئی کوئی نہ اللہ دے بندے ہو جھوٹا گھبراؤندا ہے طاغوتی آسرے جھوٹے بندے لیندے نے بس میں انہاں دے خلاصے کھولاں کچھ کھولے انہاں دا کوئی پھکا رہن لگا کوئی انہاں نے تو میں اکا گل ہون جڑی چکی ہے نا کہ یارو یہ جنوں کہندے نے یہ مولوی جڑا بھی لگدا ہے نا خطیب لگے کسی پرتی ہوئے تو اون دے کول او دا میڈیکل کردے نے تو میں پھر کہنا بھی یار صرف انہاں دے پوچھو اکھ مار گئے حضرت میڈیکل کیا ہوتا ہے یہ سارے مدرسے ستھنا لوا کے جی اگر یہ مسجد نہ ہوتی تو میرے جڑا نیٹ نہیں یہ بالکل تسی کی کہندے ہو پریکٹیکل وہ تسی تانوں بخا سکنے ہیں بالکل ہوندا پیا ہے ہاں جی وہ کوڈے پے نے پچھوں دو بندے کی کردے نے خدا جانے اللہ اکبر ہاں جی وہ تے اگلے نو پتہ ہے بھی مگرلے کی پک کردے نے میں تے کو پتہ نہیں میں اتنے بیٹھ میری گل نہیں سمجھ میں تے نہیں سمجھنا ہائے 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 کہ غیرت اور ضمیر دا آخری قطرہ کڈن واسطے اے کم کیتا جاندا ہے ورنہ کیڑی لوڑ ہے دنیا دی تاریخ دے اندر اے عجیب تھپڑ انہاں لوکاں دے بوتھے دے طارق بن زیاد ان کے مجاہد موسیٰ بن نصیر فاتح اندلس جس کو آج کل کیا کہتے ہیں سپین جنہیں فتح کیتا ہے وہ ایک لتوں لنگڑا سی بول دے سے مرے ہیں بے شک استاد جی بے شک بے شک ایک لتوں لنگڑا سی تو فتح کر گیا ہون تے بٹن ہوندے نے اس لئے تلواراں سن دے پہاڑاں تے ٹرنا پیندا سی معلوم ہویا کافراں دے ملک فتح کرنا واسطے مسلماناں نو پچھوں دا تندرست نہیں چاہیے بے شک جی جی انہاں نو صرف غیرت مند چاہیے غیرت ایمان والا ہوے بھاوے لنگڑا ہوے تے جے دلہ تے بھاوے ٹھلا موٹا ڈھڈل ہوے
دلے نے ہمیشہ جیڑی وکھائی سو او دے تے چتر کھا کے ہی آؤں. ہاں یہ ہو جائے. اور پھر ایک مفتی صاحب ایک مولوی صاحب خطیب لگن لگے نے. کی لگنا ہے؟ انہوں نے ڈرمی شریف تے رکھنی ہے ممبر تے. کیڑی او دی پئی ہے لوڑ تو بھی وکھا. میں پھر اخیر اگلے دن کلندرانہ چھوڑ دیتا ملتان دے علاقے. میں کہ مولوی جی میرے تو سچ پوچھ دیو نا تو تسی جس لے ممبر تے بیٹھو نا تے ہر شے لا کے بیٹھو. کیوں؟ اگلے پوچھن جی یہ کی تسی آ کے کرو جی حضرت اوتھے چاند نے ویکھیا سی تے انہاں مینوں کامیاب کی پاس کیتا. تسی سارے بھی کر لو. ڈب مرو مسلمان رہے ہیں خدا نہ خوف کر. یہ لا الہ پڑھنا نبی